अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आयशा रफ़ीक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज जो कहानी मैं आपको सुनाने जा रही हूं वो एक नौब्याहता जोड़े की कहानी है। एक नौजवान पाकिस्तानी जोड़ा जो कि बरतानिया में मुकीम है और जिसकी चंद रोज़ कबल शादी हुई और उन्हें 24 साल कैद की सज़ा सुनाई गई। अब ये सज़ा क्यों सुनाई गई है, उन्होंने ऐसा कौन सा जुर्म किया था या किस जुर्म की बुनियाद पर उन्हें ये सज़ा सुनाई गई है, ये जानकर आप हैरान रह जाएंगे। 21 साल शौहर की उम्र है जबकि बीवी की उम्र 19 साल है। इनकी शादी चंद रोज़ कबल हुई थी। इस नए शादीशुदा पाकिस्तान जोड़े को 24 साल कैद की सज़ा का सामना है। इन्हें 24 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है और अगर जज के इनके बारे में रिमार्क्स सुनेंगे आप तो यकीनन आप कह सकते हैं कि इंसान की रूह तक कांप जाती है। जज ने इनके बारे में जो रिमार्क्स दिए हैं वो हर मुसलमान, हर पाकिस्तानी की रूह को छलनी करने के लिए काफ़ी हैं। मैं आपको पूरा वाक़या सुनाती हूँ। इससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और एक प्यारे से कमेंट के ज़रिए अपनी राय का इजहार करें। अब मैं आपको बताती हूँ कि हकीकत क्या है। वो बुनियादी तौर पर इंग्लैंड के शहरी हैं, बरतानवी शहरी, लेकिन पाकिस्तानी बरतानवी शहरी हैं। आप अपनी स्क्रीन पर तस्वीरें देख रहे हैं। इन्होंने ऐसा क्या किया है कि इन्हें इतनी सख्त सज़ा का सामना करना पड़ा, और इस पूरे वाक़े में एक सबक है। ये सबक उन तमाम पाकिस्तानियों के लिए एक हैरत अंगेज़ वाक़या है जो बैरून मुल्क रहते हैं, चाहे वो अमेरिका में, कनाडा में, ऑस्ट्रेलिया में, बरतानिया में या जर्मनी में या किसी भी मुल्क में रहते हैं। पाकिस्तानी ख़ानदानों के लिए इसमें एक सबक है। तो मेरी गुजारिश है आपसे कि इस वीडियो को आखिर तक देखें। तो जनाब शौहर का नाम वासिफ हुसैन है। आपको अपनी स्क्रीन पर इसकी तस्वीर नज़र आ रही होगी। इसकी उम्र है 21 साल और इसे 15 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है। इसकी अहलिया का नाम नबीला तबस्सुम है। आपको इसकी तस्वीर भी स्क्रीन पर नज़र आ रही होगी। इसकी उम्र 19 साल है और इसे 9 साल कैद की सज़ा का सामना है, यानी कि इसे 9 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है। लेकिन इनकी शादी कुछ अरसे पहले हुई थी, शायद चंद हफ्ते पहले। लेकिन इन्होंने क्या जुर्म किया, अब आप सुनते जाएं। इस साल 29 जनवरी 2025 को वो दोनों मास्क पहनकर अपने घर में दाखिल होते हैं। पाकिस्तान में शादी के बाद एक रवायत है, ये आप लोगों के घरों में भी होता होगा, बल्कि पूरे पाकिस्तान में होता है, कि पाकिस्तानी ख़ानदान ये तवक्को करते हैं कि उनकी बहू घर के काम करेगी। जब वो उनके घर आएगी, घर वालों के साथ बैठेगी और रस्म व रिवाज की पासदारी करेगी। और ये पाकिस्तानी कल्चर है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो कोई भी ज़ुबान बोलती है। और हिंदुस्तान में भी ऐसा ही होता है कि जब कोई नई बहू आती है तो उसका इस्तकबाल बड़े एहतराम से किया जाता है। लेकिन फिर कुछ दिनों के बाद उसे भी कुछ काम काज करने को कहा जाता है। मिसाल के तौर पर किचन का ख्याल रखो, आओ माँ बाप के साथ बैठो, घर के मामलात में दिलचस्पी लो। लेकिन इसकी परवरिश इंग्लैंड में हुई थी। अगरचे उसके आबाओ अजदाद का ताल्लुक़ पाकिस्तान से था, वो पाकिस्तानी शहरी थे, लेकिन उनकी परवरिश इंग्लैंड में हुई थी। अब वो ये सब करने को तैयार नहीं थी। उसने कहा, मैं किसी के लिए खाना क्यों बनाऊं, मैं घर के काम क्यों करूं, मैं आप लोगों के साथ क्यों बैठूं। ठीक है, आप लोग यकीनन मुश्तरका ख़ानदान में रहते हैं, लेकिन मैं आप लोगों के साथ क्यों बैठूं। अब हुआ ये कि वासिफ की वालिदा ने नबीला की अम्मी से रब्ता किया और कहा कि बहन, अपनी बेटी को समझाओ, आपके घर में भी बहू आएगी या आपके घर में भी बहू होगी, वो घर के काम भी करती होगी, वो घर वालों के साथ भी बैठती होगी। आपकी बेटी हमारे पास आकर नहीं बैठती, आपकी बेटी घर के काम भी नहीं करती, यानी वो किसी से बराह रास्त बात भी नहीं करती। तो आप इसे समझाएं कि ऐसा ना करे। आरफा खातून के लिए इसकी शिकायत करना बहुत महंगा पड़ गया। मतलब उसके बाद नबीला ने अपने शौहर के साथ मिलकर मंसूबा बनाया कि हमारी ज़िंदगी में हर दूसरे तीसरे दिन कोई ना कोई अमल दखल होता रहेगा
کسی نہ کسی معاملے میں مداخلت تو ہوتی رہے گی۔ ہم ایک کام کرتے ہیں، اسے جان چھڑواؤ، اسے مار مار کر ختم کرو۔ انہوں نے یہ فیصلہ کیا۔ اب بیٹا وہ بھی شاید ماں سے جان چھڑوانا چاہتا تھا، کیونکہ وہ اس کی سوتیلی ماں تھی اور اس کے دل میں 100 شکوے شکایتیں ہوں گے، 100 زندگی میں مسئلے مسائل ہوں گے۔ سو واصف اور نبیلہ نے فیصلہ کیا، 29 جنوری 2025 کو ہم ماسک پہن کر گھر جائیں گے، ہمیں کوئی نہیں پہچانے گا۔ میرا مطلب ہے اپنی ذہانت کی جانچ کریں، ساری واردات بھی ہو جائے گی اور ہمیں کوئی پہچانے گا بھی نہیں۔ وہ آج سے نہیں بلکہ ایک عرصے سے اس گھر میں رہ رہے ہیں اور ان بے وقوفوں کو یہ معلوم نہیں تھا کہ گھر کے اندر CCTV کیمرے لگے ہوئے ہیں۔ انہیں اندازہ نہیں تھا کہ گھر کے اندر کیمرے نصب ہیں۔ اب ہوتا یہ ہے کہ گھر کے اندر جب یہ داخل ہوتے ہیں تو یہ لوگ چہروں پر ماسک لگا کر عارفہ پر حملہ کرتے ہیں اور اسے مارنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن عارفہ خاتون کسی طرح جان بچا کر اوپر والے کمرے میں چلی جاتی ہے اور اندر سے دروازہ بند کر لیتی ہے۔ اس کے بعد وہ پولیس کو کال کرتی ہے، پولیس آتی ہے، وہ اس خاتون کو اسپتال میں داخل کرواتے ہیں اور اس دوران یہ دونوں وہاں سے بھاگ جاتے ہیں۔ یہ سمجھتے ہیں کہ اب ہم پکڑے جائیں گے، ماں تو مری نہیں ہے، اب ہم ضرور پکڑے جائیں گے، شاید وہ ہماری آوازیں پہچان چکی ہے۔ لیکن ان کم عقلوں کو معلوم نہیں تھا کہ گھر کے اندر جو کیمرے لگے ہوئے ہیں ان کے ذریعے ان کی شناخت کی جائے گی اور یہ پکڑے جائیں گے۔ اگلے دن شاید وہ بھاگ رہے ہوں گے، لیکن پولیس انہیں پکڑ لیتی ہے۔ پکڑے جانے کے بعد ان کے خلاف مقدمہ درج کیا جاتا ہے۔ مقدمہ درج ہونے کے بعد عدالت میں آتا ہے۔ یہ دونوں اپنے اوپر لگائے گئے تمام الزامات کو ماننے سے صاف انکار کر دیتے ہیں۔ اب پاکستان میں کیا ہوتا ہے یہ تو آپ سبھی جانتے ہیں، لیکن وہاں کا معاملہ کچھ مختلف ہے۔ برطانیہ، انگلینڈ، آسٹریلیا، کینیڈا، امریکہ، ان ملکوں میں کیا ہوتا ہے کہ وہ آپ کے سامنے اتنے پکے ثبوت رکھتے ہیں کہ آپ چاہیں بھی تو انکار نہیں کر سکتے۔ انہوں نے CCTV ویڈیو ان کے سامنے رکھ دی۔ حملہ کرتے وقت واصف حسین کے ہاتھ میں جو گھڑی نظر آ رہی تھی وہ عارفہ نے برتھ ڈے پر اسے گفٹ کی تھی، اور اس کی بیوی کے ہاتھ میں جو انگوٹھی چمک رہی تھی وہ ان کی شادی پر عارفہ نے بہو کو دی تھی۔ اب یہ اس سے انکار نہیں کر سکتے تھے۔ کیس عدالت میں چلا گیا، کیس کی سماعت ہوئی تو ان پر قتل کا الزام لگایا گیا۔ ایک قتل ہے اور دوسرا اقدام قتل ہے، دونوں میں دفعہ ایک ہی لگتی ہے اور دونوں کی سزا بھی تقریباً ایک ہی ہے، کیونکہ آپ نے قتل کی نیت سے کسی پر حملہ کیا تھا۔ سو واصف حسین کو 15 سال اور اس کی بیوی نبیلہ کو 9 سال قید کی سزا سنائی گئی، اور ان کی والدہ اس حملے میں بال بال بچ گئیں۔ جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے، اللہ نے ان کی زندگی لکھی تھی اور وہ بچ گئیں۔ اور اس کے بعد یہ معاملہ ہوا کہ انہیں جیل بھیج دیا گیا۔ اب میں ان دونوں کو کہتی ہوں کہ اگر آپ اس مقام پر آ جائیں جہاں آپ کی والدہ اس وقت تھیں تو آپ نے بیٹا اپنی ماں کے ساتھ بہت بڑا ظلم کیا ہے۔ آپ نے اب ماں پر چھریوں سے حملہ کیا ہے، اسے ہتھوڑے سے مارنے کی کوشش کی ہے، اور اس کا ایک ہی تو مطالبہ تھا کہ تم اس کے ساتھ بیٹھ کر کچھ وقت گزارو۔ یہ آپ کی اور ہر والدین کی خواہش ہے، اور ہر والدین کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنے بچوں کو یہ بتائیں کہ بیٹا ہمیں آپ کی ضرورت ہے، آپ ہمارے بڑھاپے کا سہارا ہو، ہمارے پاس بیٹھا کرو، ہمیں کچھ وقت دیا کرو۔ لیکن افسوس کہ ایسا کچھ نہیں ہو پاتا۔ اب جو میں نے آپ کو ویڈیو کے شروع میں بتایا ہے کہ اس پورے واقعے میں پاکستانیوں کے لیے ایک سبق ہے۔ پاکستانی پاکستان چھوڑ کر، اپنا وطن چھوڑ کر بیرون ملک چلے جاتے ہیں، پردیس چلے جاتے ہیں۔ بے شک وہ اپنے بچوں کے لیے جاتے ہیں تاکہ ان کے بچوں کا مستقبل بہتر ہو، انہیں اچھی نوکریاں مل جاتی ہیں، وہ اپنے کریئر پر توجہ مرکوز کرتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں، یہ سب اچھی چیزیں ہیں۔ لیکن اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں کوئی حرج نہیں تو کیا آپ جانتے ہیں کہ غلط کیا ہے؟ تو غلط یہ ہے کہ بچے ایک مختلف ماحول دیکھ رہے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ ہمارے حقوق کیا ہیں، ہمیں کیا کرنا ہے۔ اب آپ کیا کر رہے ہو؟ پاکستانی روایات جو آپ اپنے ساتھ لائے ہیں
ان کے سر پر ڈال دیتے ہو۔ یہاں میں کہوں گی کہ پاکستانی روایات بری نہیں ہیں، بے شک پاکستانی روایات بہت ہی اچھی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن آپ کو اپنے ملک میں ان روایات پر عمل کرنا چاہیے۔ آپ اس کا بوجھ بچوں پر ڈال دیتے ہو، اور وہ بھی ان بچوں پر جنہوں نے پاکستان کا ماحول دیکھا ہی نہیں، انہوں نے باہر کا ماحول دیکھا ہے، اور پھر وہ آپ کی بات نہیں سنتے اور یہاں سے ایسے واقعات جنم لیتے ہیں۔